मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़कात किन किन चीज़ों में और किस किस निसाब से फ़र्ज़ है ये हमने देखा। अब आइए ये देखते हैं कि ज़कात के निकालने के आदाब क्या हैं, कि ज़कात को हम ज़्यादा से ज़्यादा खुशनुमा कैसे बना सकते हैं। पहली बात याद रखिए कि ज़कात की अदायगी के लिए नीयत बहुत ज़रूरी है। लिहाजा उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आमाल का दारो मदार नीयतों पर है और हर अमल का नतीजा हर इंसान को उसकी नीयत के मुताबिक ही मिलेगा। बस जिसकी हिजरत दुनियावी दौलत हासिल करने के लिए हो या किसी औरत से शादी की गरज से हो तो वो इन्हीं दो चीज़ों के लिए होगी जिन्हें हासिल करने की नीयत से उसने हिजरत की। ये बुखारी की हदीस है और हदीस नंबर 1, मुस्लिम की जो है 1907 हदीस है, इब्न दाऊद की 2201 हदीस है, तिरमिज़ी की 1677 नंबर हदीस है 77, इब्न माजा की 4227 नंबर हदीस है, नसई की जिल्द अव्वल की 58 हदीस है, अहमद की जिल्द 1 की 25वीं हदीस है, हुमैदी की 28वीं और इब्न खुज़ैमा की 142वीं हदीस है। ये देखिए इसकी कितनी सनदें भी हैं। तो लिहाजा अमाल का दारोमदार नीयतों पर है, तो अमल के लिए नीयत ज़रूरी है। तो चूँकि ये बाकायदा इबादत है तो उसके लिए नीयत होनी चाहिए। नीयत के बगैर इनके पहले दे दिया बाद में कहा अच्छा इसे ज़कात में शामिल कर लेते हैं, तो ऐसे नहीं होता। इसी तरह महमूद बिन लुबैद से रवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे तुम लोगों पर जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा खौफ है वो शिर्क असग़र है। लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिर्क असग़र क्या है? आपने फरमाया रियाकारी। जब लोगों को उनके अमाल का बदला दिया जाएगा अल्लाह फरमाएंगे जाओ उन लोगों से लो जिन्हें तुम अपने अमाल दिखाया करते थे, देखो तुम्हें क्या बदला मिलता है। ये सही अत-तरग़ीब व तरहीब की रिवायत नंबर 29 है। अहमद ने इसे रिवायत किया 5वीं जिल्द में, इसका नंबर 428 और बैहकी ने इसको 4831वें नंबर पर रिवायत किया। अबू हुरैरा कहते हैं, एक तवील रिवायत है जिसका एक हिस्सा मैं अर्ज़ कर रही हूँ कि सबसे पहले 3 अशख़ास को जहन्नुम में फेंका जाएगा। उनमें से एक ये होगा कि अल्लाह ताला ने उसे वाफर माल दिया और उसको हर किस्म के माल से नवाजा गया। उसे अल्लाह के हज़ूर पेश किया जाएगा। अल्लाह उसे अपने इनामात याद दिलाएगा और वो शख्स उन इनामात का इकरार करेगा। अल्लाह फरमाएंगे तुमने इनामात के होते हुए क्या अमल किया? वो कहेगा अल्लाह जी मैंने कोई रास्ता नहीं छोड़ा जिसे तू पसंद करता था कि उस पर माल खर्च किया हो, मैंने तेरी रज़ा के हासिल करने के लिए माल खर्च किया। अल्लाह फरमाएंगे तू झूठ कहता है जबकि तूने महज इसलिए माल खर्च किया कि लोग तुझे सखी कहें, चुनाचे तुझे सखी कह दिया। इसके बाद इसके बारे में हुक्म होगा कि इसे ऊंधे मुंह घसीट कर जहन्नुम में फेंक दो। नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये मुस्लिम की हदीस नंबर 1905 है। तिरमिज़ी ने भी इसे रिवायत किया और इसका नंबर 2382 है। शद्दाद बिन औस कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने रियाकारी के लिए सदका किया उसने शिर्क किया। तो लिहाजा नीयत के बगैर सदका कबूल नहीं होगा। और ज़कात तो चूँकि फ़र्ज़ इबादत में से है तो उसके लिए तो नीयत इंतहाई ज़रूरी है। लिहाजा अक्सर लोग कहते हैं अच्छा वो जो हमने सदका दिया वैसे ज़कात में शामिल कर सकते हैं। ये सवाल बड़ी दफ़ा मेरे सामने आया। नहीं जी, जब आपने सदका दिया आपकी नीयत ज़कात की नहीं थी, अब आप उसको शामिल नहीं कर सकते। ज़कात देने से पहले आपकी नीयत ज़कात की होनी चाहिए। लिहाजा सऊदी फतवा कमेटी का मुस्तकिल फतवा है कि नीयत के बगैर ज़कात निकाली जाए तो ज़कात नहीं होगी। ठीक है, ये फतावा इस्लामिया की 2री जिल्द का 94 नंबर फतवा है। दूसरा अदब ज़कात का ये है कि ज़कात में घटिया चीज़ नहीं निकाली जाए। अल्लाह रब्बे करीम इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो अपनी पाकीज़ा कमाई में से दो जो तुम्हारे लिए तुम्हारी ज़मीन से हमारी निकाली हुई चीज़ें हैं उनमें से खर्च करो और उनमें से बुरी चीज़ें खर्च करने का इरादा ना करना जिसे तुम खुद लेने वाले नहीं हो, हाँ अगर उनसे आंखें बंद कर लो। ये आयत नंबर 267 है सूरह बकरा की। यानी जिन्हें तुम खुद लेना पसंद नहीं करते उन्हें अल्लाह की राह में मत दो। तो अल्फाज इस्तेमाल हुए वला तयम्मुल खबीथ मिन्हु, तो खबीस से मुराद रद्दी माल लिया गया। जितनी भी तफासिर आप देख लें, जैसे तफसीर जलालैन में जलालुद्दीन सयूती कहते हैं इससे मुराद रद्दी माल है। तफसीर बेज़ावी में इमाम बेज़ावी कहते हैं वला तयम्मुल खबीथ मिन्हु से मुराद है वो माल जो हमने तुम्हें दे रखा है उसमें से घटिया माल खर्च मत करो। इब्नुल अरबी कहते हैं कि खबीस माल से मुराद वो है जिसके जो घटिया हो और जिसे इंसान लेना पसंद ना करे। अल्लाह ने इसे वजाहत से बयान कर दिया। तो लिहाजा वो चीज़ जिसका कोई फ़ायदा ना हो, जो घटिया हो, उसको अल्लाह की राह में देना सख्त गुनाह की बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये घटिया माल ऐसे है जैसे भट्टी लोहे की मैल कुचैल को ख़त्म कर देती है। तो इसी तरह जो है
مال زکوٰۃ جو ہے وہ ختم کرتی ہے نا مال کی خرابی کو اور اس کی گندگی کو، اور ہم سے اگر کوئی برائی ہوگی تو اس کو. تو جب آپ گھٹیا چیز اگر ڈالیں گے بھٹی میں، مال ہی آپ گندا ڈالیں گے، تو پھر آپ کے سامنے نکل کر کے آئے گا؟ کچھ نہیں آئے گا نا. بھٹی میں آپ نے دھات ڈالی، بھٹی نے گندی چیز کو نکال دیا، صاف دھات آپ کو دی. اگر آپ نے گندا ہی مال اس میں ڈالا تو بھٹی نکالے گی کیا اور دے گی کیا؟ تو زکوٰۃ تو بھٹی ہے، اس میں اگر آپ اچھا مال نہیں ڈالیں گے تو کوئی فائدہ نہیں ملے گا. اسی طرح تیمم الخبیث سے مراد وہ تمام چیزیں ہیں جو گھٹیاں ہوں. اور برا بن عازب بیان کرتے ہیں کہ کھجوروں کے موسم میں انصار اپنی اپنی وسعت کے مطابق کھجوروں کے خوشے لاتے، ستونوں کے درمیان ایک لسی لٹک رہی ہوتی، اس میں لٹکا دیتے، جیسے اصحاب صفہ اور مسکین مہاجر بھوک کے وقت کھا لیتے. کسی نے جسے صدقہ کی رغبت کم تھی، اس میں ردی کھجور کا ایک خوشہ لٹکا دیا تو اس پر یہ آیت اتری کہ ایمان والو گھٹیا چیزیں مت دیا کرو، ہاں یہ کہ تم خود آنکھیں بند کر لو. تو تمہیں ایسی ہی چیز ہدیہ میں دی جائے تو تم لوگے نہیں، ہاں یہ کہ تم کسی کا لحاظ کر کے چھپ کر جاؤ. تو یہ صحیح ترمذی کی روایت ہے اور اس کا نمبر 2987 ہے. ابن ماجہ نے اسے بیان کیا 1822 نمبر ہے. طبری نے اسے بیان کیا 6139 نمبر ہے. اور شیخ عبدالرزاق نے اسے بیان کیا اور اس کا نمبر 632 ہے جلد 1 میں. تو یعنی کہ آپ اللہ رب کریم کو یہ بات اتنی ناگوار گزری کہ اس پر آیت اتاری. سہل بن حنیف سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھٹیا کھجور کی 2 قسمیں جو ہے جارور اور حبیق اسے بطور زکوٰۃ لینے سے منع کر دیا. تو یہ بالکل صحیح حدیث ہے. ابو داؤد نے اسے روایت کیا 1418 اور نسائی نے روایت کیا 2494. دارقطنی نے بیان کیا جلد 2 میں 130. امام حاکم نے اسے شیخین کی شرط پر صحیح کہا کہ امام بخاری و مسلم دونوں کی شرائط پر پوری اترنے والی حدیث ہے. اور تفسیر ابن کثیر میں بھی اسے بیان کیا عبدالرزاق کی تحقیق کے حوالے سے جلد 1 میں 632 صفحے پر آپ کو یہ روایت ملے گی. تو یعنی سہل بن حنیف نے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جارور اور حبیک کے لینے سے منع کیا. جارور اور حبیک یہ 2 قسمیں ہیں کھجور کی جو گھٹیاں ہیں. تو آپ نے کہا زکوٰۃ میں یہ کھجور کی قسمیں وصول نہیں کی جائیں. عوف بن مالک بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں ہمارے پاس تشریف لائے. آپ کے ہاتھ میں چھڑی تھی. ایک آدمی نے ردی کھجور کا خوشہ لٹکایا تو آپ نے اس خوشے میں چھڑی مار کر کہا کاش اس صدقے کا مالک اس سے اچھی چیز صدقہ کرتا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً اس صدقے کا مالک روز قیامت ردی کھجوریں ہی کھائے گا. تو یہ ابو داؤد کی حدیث ہے، اس کا نمبر 1419 ہے. تو بالکل صحیح حدیث ہے. آپ نے سخت ناپسندیدگی کا اظہار کیا. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے گو کا گوشت لایا گیا. آپ نے اسے کھایا بھی نہیں اور منع بھی نہیں کیا. اور اما عائشہ سے فرمایا اما عائشہ نے کہا کہ کیا اسے مساکین کو کھلا دیں؟ آپ نے فرمایا وہ مت کھلاؤ جسے تم خود کھانا پسند نہیں کرتے. اسے عبدالرزاق نے روایت کیا اور تفسیر ابن کثیر میں عبدالرزاق کی تحقیق کے تحت اسے روایت کیا گیا جلد 1 میں اس کا نمبر 632 ہے. احمد نے اسے روایت کیا 6 جلد میں اس کا نمبر 105 ہے. یعنی اگر یہ گو حلال چیز ہے اور گوشت ہے مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود پسند نہیں کرتے تھے تو آپ نے کہا مساکین پر صدقہ بھی نہیں کرتا چونکہ میں خود نہیں کھاتا. تو یہ مفہوم ہے خبیث چیز نہ دینے کا، اچھی چیز دینی چاہیے. اسی طرح اگر کوئی اپنے حق سے زیادہ زکوٰۃ میں دینا چاہے تو بالکل ایسا جائز ہے. لہٰذا ابی بن کعب سے مروی ہے کہ مجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے بھیجا. میں ایک آدمی کے پاس گیا تو اس نے میرے سامنے اپنا مال جمع کر دیا. میں نے اس کے مال میں سے صرف 1 سالہ اونٹنی کی زکوٰۃ پائی، یعنی اتنا مال تھا. تو میں نے کہا کہ 1 سالہ اونٹنی دے دیجئے، آپ کی زکوٰۃ یہی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ اونٹنی نہ دودھ دیتی ہے نہ سواری کے قابل ہے، میں آپ کو موٹی تازی جوان اونٹنی دیتا ہوں، یہ لے لیجئے. میں نے کہا کہ میں یہ چیز وصول نہیں کر سکتا، مجھے اس کا حکم نہیں دیا گیا. البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں قریب ہی آباد ہیں، آپ مناسب سمجھیے تو اپنی وہ اونٹنی ان پر پیش کیجیے جو آپ نے مجھ پر پیش کی ہے. اگر آپ نے اونٹنی قبول کر لی تو میں قبول کر لوں گا، اگر آپ نے اسے رد کر دیا تو میں بھی رد کر دوں گا. لہٰذا وہ صاحب ساتھ جانے کے لیے راضی ہوئے اور اپنی اونٹنی اپنے ہمراہ لے کر چل پڑے جو انہوں نے مجھ پر پیش کی تھی. یہاں تک کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب آئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا اللہ کے نبی میرے پاس آپ کا تحصیلدار زکوٰۃ وصول کرنے آیا. اللہ کی قسم پہلے کوئی زکوٰۃ وصول کرنے والا میرے پاس کبھی نہیں آیا. میں نے اپنا مال ان کے سامنے اکٹھا کر دیا تو انہوں نے اندازہ لگایا کہ اس مال پر 1 سالہ اونٹنی واجب ہے، مگر وہ اونٹنی نہ دودھ دیتی ہے نہ سواری کے قابل ہے. اسی لیے میں نے اپنی ایک جوان اونٹنی ان کے سامنے پیش کی جو موٹی تازی ہے. میں نے کہا کہ آپ اسے لے لیں، مگر وہ اسے لینے سے انکاری ہیں. اب میں اونٹنی آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں تو آپ اسے قبول کر لیجئے میری طرف سے بطور زکوٰۃ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ پر واجب حق تو اتنا ہی تھا
کہ آپ 1 سال اونٹنی دیتے، مگر اگر آپ اپنی خوشی سے نیکی کرنا چاہتے ہیں تو اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا اور ہم اسے آپ سے قبول کر لیں گے۔ پھر آپ نے یہ کہا، پھر اس شخص نے کہا تو یہ اونٹنی حاضر ہے، آپ اسے لے لیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اونٹنی کو لے لینے کا حکم دیا اور ان کے لیے مال میں برکت کی دعا فرمائی۔ یہ ابو داؤد کی حدیث ہے، اس کا نمبر 1401 ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص اپنی خوشی سے زکوٰۃ کے مال جو فرض نصاب بنتا ہے اس سے زائد دینا چاہے تو وہ دے سکتا ہے۔